بسم اللہ الرحمن الرحیم، آٹو مکینک 3D چینل میں آپ کو خوش آمدید۔ آج کی ویڈیو میں ہم انجن آئل فلٹر سکرین کی انسپیکشن کریں گے اور آئل پمپ کو ان انسٹال کریں گے۔ یہ کام کرنے سے پہلے انجن آئل ڈرین کر لیں گے اور انجن کو ہموار سطح پر کھڑا کریں گے۔ دائیں کرینک کیس کور کھولیں گے، کلچ آؤٹر کور کو کھولیں گے، آؤٹر کور کو اتار کر اندرونی جگہ یا کیویٹی کو صاف کریں گے۔ سینٹریفیوگل فورس کی وجہ سے اس جگہ پر کچرا اور میٹل کے ذرات جمع ہو جاتے ہیں اور ان کو صاف کریں گے۔ انجن آئل پمپ کو کھولنا، کلچ اسمبلی کو علیحدہ کریں۔ اب کرینک شافٹ کے آئل والے سوراخ کو صاف کریں گے، کسی قسم کی رکاوٹ کو دور کریں گے۔ ایک بات کا خیال رکھیں گے کہ یہاں پر کمپریسڈ ایئر استعمال نہیں کریں گے، ورنہ کچرا وغیرہ آئل کے سوراخوں میں پھنس جائے گا اور کسی پیچیدگی کا باعث بنے گا۔ آئل پمپ کے تینوں سکریو کھولیں اور آئل پمپ کو الگ کر لیں۔ آئل فلٹر سکرین کو باہر نکالیں گے، اسے صاف کریں گے اور دوبارہ اپنی جگہ پر رکھیں گے۔ آئل پمپ کے کور کے تینوں سکریو کھولیں اور آئل پمپ کے حصوں کو علیحدہ کر لیں۔ تمام پارٹس کو کسی سولونٹ جیسے کیروسین آئل یا پیٹرول وغیرہ میں اچھی طرح دھونے کے بعد صاف کریں۔ ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو میں آئل پمپ باڈی، آؤٹر روٹر، انر روٹر اور پمپ ڈرائیو شافٹ کی انسپیکشن کریں گے اور سروس کی حد دیکھیں گے۔ امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اسے لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ایسی ہی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔